شعر سے آغاز کروں گا. کرسی ہے تمہارا جنازہ تو نہیں ہے, کرسی ہے. دس مہینے سے ایک ہی کیسٹ لگی ہوئی ہے. کرسی ہے تمہارا جنازہ تو نہیں ہے, کچھ کر نہیں سکتے تو اتر کیوں نہیں جاتے. ہمارے بس میں نہیں, مہنگائی اپوزیشن کی وجہ سے ہے. اور یہ ڈالر جو ہے کارکن تھا, میں نے کہا تم اتنا جھوٹ کیوں بولتے ہو, کہتا ویری گڈ نام نہیں لیا تم کو, مگر تم جھوٹ بہت شاندار بولتے ہو. تمہاری زبان کترنی پڑے گی. چلو ایسے بھی لگے ہیں دوستو, اگر دیکھا جائے آنا بہت مشکل ہے. آپ مچھر کو نہیں بنا سکتے. اچھا بہت, اور جھریاں آ جائیں تو اسے تبدیلی کہتے ہیں. دوستو تقریر اپنی ختم کرتا ہوں, بہت شکریہ. ایک شعر کی اور فرمائش ہے تو میں یہ, تو اپنی سب باتوں پہ وہ قائم نہیں رہتا تابش, اپنی سب باتوں پہ وہ قائم نہیں رہتا. اس لڑکیوں کی عصمت ریزی سے ہم لے کے رہیں گے. چلو ایک قلعے کی سربراہتوں میں قید و بند کی فوج کو برداشت کرنی پڑی. تو اس وقت احمد فراز نے جو پیغام ضیاء الحق نے پاکستان کی جمہوری قوتوں کو دیا تھا کہ رات جب کسی خوشی کو شہید کرے تو صبح نیا سلطان سلیم ملک صاحب سے کہ انہوں نے فراز کے اپنے اس طرح افغانی کیمپ میں اپنے پیارات کا اظہار کرے. آرگنائزرز کا پنجاب پیپلز پارٹی کی طرف سے اور لاہور پیپلز پارٹی کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اپنی ایک میٹنگ کال کرنے کے بعد جو آپ ٹھیک سمجھیں, اپنی جس کے اوپر کسی قسم کا کوئی الزام ہو اور وہ نیب کی کہتے ہیں کہ میں سیاسی جماعتوں کے قائدین کو گرفتار نہیں کروں گا جب تک ان کے خلاف کا نتیجہ صاحب, یہ بات میدانیوں کی ضد ہے. جہاں بجلیاں گرانے کی ہماری بھی ضد. فیض صاحب نے کہا تھا اسی قسم کی ایک آمریت کے دور میں سارے ستم کوئی تو گرائے گا, تمام عمر کی ویزا نصیبیوں کی قسم. یہاں پہ صبح سے 10 بجے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین صاحب نے یہ کہا تھا. ہم سب نے یہاں پہ بھوک ہڑتالی کیمپ لگائے ہیں. بجٹ کے جو کل بجٹ انہوں نے دیا ہے, میں سمجھتی ہوں کہ صرف زبانی بات نہیں ہے کہ بجٹ کیسا ہے. میرا خیال ہے جس کے اوپر کہتے ہیں نا جس تن پہ بیتتی ہے وہی جانتا ہے. ہر دور میں کہتے رہے کہ بجٹ جو ہے وہ عوام دوست نہیں ہے, لیکن یہ جو کل والا بجٹ ہے میں سمجھتی ہوں کہ ہر انسان, ہر بندہ پاکستان کا رہنے والا, ہاں وہ کسی بھی کلاس سے ہے, چاہے وہ جو کہتے ہیں کہ ایسا طبقہ ہے, یہ ہر طبقے کے اوپر اثر انداز ہوا ہے. اب کوئی بھی چیز لے لیں, پیٹرول لے لیں, گیس لے لیں, بجلی لے لیں, ہر ایک کی قیمت جو ہے وہ آپ کی پہنچ سے, آپ کی استطاعت سے باہر ہے. بجٹ میں انہوں نے, میں جس پہ زیادہ فوکس کروں گی میں یہی کروں گی, میں اس وقت یہاں پہ آئی ہوں اپنے سارے پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے جیالیاں بیٹھے ہیں ان سب کو, ہمارے حسن مرتضیٰ صاحب, اسلم گیل صاحب اور جتنے بھی ہمارے لیڈر ہیں یہاں پہ صبح سے بیٹھے ہیں, کہ میں اس وقت ان کو یہ بھوک ہڑتال, کیونکہ ہمارا علامتی ہماری بھوک ہڑتال تھی, تو میں آئی ہوں کہ اپنے سارے پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں کو کہ یہ بھوک ہڑتال جو ہے ہم اس کو ختم کریں. میں اس لیے ان کے ساتھ آئی ہوں اور میں اپنا اظہار ضرور کروں گی. میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت جو اس بات نہ کرے بجٹ کے متعلق وہ انسان نارمل لوگ نہیں ہے, کیونکہ اتنا بڑا ظلم. کیا دیکھیں کہ چھوٹے لوگ جو بچے ہیں, چاہے وہ امیر کا ہے چاہے غریب کا ہے, کہ اگر اس کے دودھ پہ بھی ٹیکس لگانا ہے, اور پھر وزیر اعظم صاحب بہت فخر سے کہہ رہے ہیں کہ ابھی تو ہمیں بہت کچھ کرنا ہے. آپ چھوٹی سے چھوٹی چیز لیں اور بڑی سے بڑی لیں. جب پیٹرول مہنگا تو ہر چیز خود بہت مہنگی ہے. ٹیکس فرق فرق چیزوں پہ انہوں نے اس کی
ہر طریقے سے کوشش کیا کہ کسی پہ جی ایس ٹی لگا دیا ہے, کسی پہ کون سا ٹیکس لگا دیا ہے, کسی پہ فیڈرل لگا دیا ہے. تو اس لیے میں, ہم لوگ بھرپور مذمت کرتے ہیں اور اپنے عوام کے ساتھ کھڑے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی عوامی جماعت ہے اور عوام ہی سے ہم ہیں اور عوام کی نمائندگی کرتے ہیں, اور ہر حال میں ہم یہ ہے کہ اپنے اس جو احتجاج ہے ہماری, اس کو ہم جاری رکھیں گے, اور جیسے جیسے موقع ملے گا ہم اس کو پھر, چاہے بھوک ہڑتال کی صورت ہو, چاہے ہماری ریلی کی صورت ہو, چاہے ہماری جو بھی احتجاجی ہمارے ہوں گے, ہم اس کو کریں گے اپنے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے کہنے پہ, اور زرداری صاحب کی جب تک یہ جنگ ہے ہم اس میں ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہر قدم پہ اپنے چیئرمین کے ساتھ ہیں. بہت مہربانی, بہت شکریہ. ایس آئی آ نیب گردی دی نال ہون آلیاں حیوم انسانی حقوق دی خلاف ورزیاں دی پرزور مذمت